ریاستی اسمبلی انتخابات کا عمل ضلع کلکٹر راجیو گاندھی ہنمنتو آئی ایس اور پولیس کمشنر کملیشور شنگناور آئی پی ایس اور دیگر عملے نے الیکشن کمیشن آف انڈیا کے سینئر ڈپٹی الیکشن کمشنر نتیش ویاس اور ریاستی چیف الیکٹرل آفیسر وکاس راج گرو کے ذریعے مشترکہ طور پر منعقدہ ویڈیو کانفرنس میں شرکت کی. اس دوران ان کے ساتھ دیگر اعلی حکام بھی موجود رہے.